बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सी न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम करंट सीन और मैं हूं आपका मेज़बान जहाज़िम नाज़रीन। इलेक्शन के नज़दीक आते ही शाह महमूद कुरैशी फिर से गिरफ़्तार हो गए। इसके ऊपर बात करेंगे। आज हमें ज्वाइन किया है स्टूडियो में सीनियर साफ़ी यासीन लक साहब। यासीन लक साहब बहुत शुक्रिया। यासीन लक साहब, जैसे जैसे इलेक्शन नज़दीक आते जा रहे हैं गिरफ़्तारियाँ भी बढ़ती जा रही हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को फिर से गिरफ़्तार कर लिया है। जी बहुत शुक्रिया जहाज़िब। देखिए, शाह महमूद कुरैशी साहब को साइफ़र केस में गिरफ़्तार किया गया था। इस दौरान जो मुल्क में जारी सूरत हाल एक चल रही थी, वो मुख्तलिफ़ मुकदमात थे शाह महमूद कुरैशी साहब के माजी की हुकूमतों में 2017 से लेके अब तक के, उनमें गिरफ़्तारियाँ डाली गई, उनमें भी ज़मानतें ली गई। शाह महमूद कुरैशी साहब जो सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान के 3 जजेस के बेंच के फ़ैसले में उनको ज़मानत पर रिहा किया गया। ज़मानत पर रिहाई के दौरान फ़ौरन ही जेल गेट से ही हमारी मोहतरम पुलिस फोर्स ने उनको हिरासत में लेकर DCO की एक अहकामात पर 3 MPO के तहत उनको नज़रबंद किया और ठीक चंद घंटे बाद ही वो 3 MPO के अहकामात वापस लेकर शाह महमूद कुरैशी को दोबारा से 9 मई के केस में गिरफ़्तार करके हवालात बंद कर दिया। इस दौरान शाह महमूद कुरैशी ने मीडिया से बातचीत भी करने की कोशिश की, अपना मौक़िफ़ भी दिया कि उन पर किस किस तरह से मज़ालिम ढाए जा रहे हैं और किस तरह उनके साथ ज़्यादतियाँ की जा रही हैं। मैं आपको एक अहम बात बताऊँ, जो जेल और जुडिशरी के हवाले से एक प्रैक्टिस चलती है, वो ये कि जब भी कोई मुलजिम गिरफ़्तार होता है तो आलमोस्ट जो इदारे हैं, ख़ास तौर पर पुलिस, जो भी इन्वेस्टिगेशन इदारे हैं, वो हरकत में आ जाते हैं। उस मुलजिम का जो रिकॉर्ड है, वो डाटा है, उसके मुताबिक इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। फॉर एग्ज़ाम्पल नैब से रिलेटेड है तो हिरासत में मुलजिम है, उससे बयान लेना, इन्वेस्टिगेशन करना आसान होता है। जितने मुकदमात, जितने केसेस में मतलूब होता है वो मुलजिम, उसकी आलमोस्ट इंक्वायरीज मुकदमात दौरान हिरासत उससे मुकम्मल कर ली जाती हैं। ऐसी प्रैक्टिस मैंने इससे पहले कभी नहीं देखी कि एक मुल्क की मारूफ शख्सियत तो एक आम मुलजिम जिसके बारे में दीगर कानूनी इदारे ना जानते हों तो चलें वो रिहा हो गया, दोबारा से अरेस्ट किया। लेकिन ऐसे मुलजमान जो जिनका मुल्क में, दुनिया में एक नाम है, वो सियासी लीडर हैं, मुख्तलिफ पार्टियों में अब रह चुके हैं, पाकिस्तान की अंदरूनी और बैरूनी खारजा और दाखिला मामलात में सियासत कर चुके हैं, ऐसे जो मुलजिम हैं उनकी रिहाई के बाद दोबारा किसी मुकदमे में, वो मुकदमा जो पहले से 6 माह या 4 माह पहले से दर्ज किया गया, उसमें दोबारा गिरफ़्तारी, वो थोड़ा मज़ाक़ा ख़ेज़ है। जब वो जेल में है तो आप उसकी गिरफ़्तारी चाहे 9 मई में डाल भी सकते हैं, 9 मई के मुकदमे में उनको गिरफ़्तार करके उनसे इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं। ये इदारों के लिए ज़्यादा आसान था बानिस्बत इसके कि रिहाई के बाद आप गेट से दोबारा गिरफ़्तार करें। तो मेरे ख़्याल में ये अदलिया के अहकामात की जो है ना, वो उसका मजाक उड़ाने के मुदराते हैं। मेरा ख्याल है कि अदलिया के जो अहकामात थे शाह महमूद कुरैशी की रिहाई के, उनका एक मजाक उड़ाने के मुतरादिफ हो गई। जी यासीन लक साहब, जैसे कि आपने फरमाया कि वज़ीर ख़ारजा भी रह चुके हैं, अगर देखा जाए इनके माजी पर नज़र दौड़ाई जाए तो ये बड़े मतलब के मंझे हुए सियासतदान हैं। पावर में भी रहे हैं, वज़ीर ख़ारजा भी रहे हैं, बहुत सारी जमातों का इनका एक्सपीरियंस भी है। और कल जो उन्होंने गिरफ़्तारी से पहले मीडिया को भी उन्होंने बुलाया, अपनी तरफ अपना मौक़िफ़ देना चाह रहे थे। तो आई एम प्रीटी श्योर कि पूरे पाकिस्तान में वीडियोस चल रही हैं, सोशल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया, आई एम प्रीटी श्योर कि जस्टिस साहिबान भी देख रहे होंगे, सब देख रहे होंगे। तो कैसे आप देखते हैं कि भाई ये वाली मुशाबहत आपने कहा है ना कि ये पहली दफ़ा है, तो मैं इसमें थोड़ी सी करेक्शन करना चाहूँगा, करेक्शन ही ऐड करना चाहूँगा। इमरान खान साहब के साथ भी इसी तरह का ही मामला पेश आया, बस उसमें रेंजर्स थे, इसमें पंजाब पुलिस थी। जी बिल्कुल ऐसी है। तो इसमें बिल्कुल उसी तरीके से लेके जाया गया जैसे मतलब कि इमरान खान साहब को लेके जाया गया। जी। तो ये क्या, कैसे सियासतदान की ये जो हमारी जो कहेंगे तज़हीक अमेज़ तरीके से लेके गए हैं, कैसे देखते हैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल के सियासतदानों को? देखें, पुलिस का या इन्वेस्टिगेशन इदारों का रवैया इसी किस्म का होता है, लेकिन सवाल यहाँ पे पैदा होता है कि अदलिया की जो है ना, उनके अहकामात का मजाक उड़ाना, जो अदलिया की और कानून नाफिज करने वाले इदारों की प्रैक्टिस है, उससे इनराफ करना। एक मुलजिम गिरफ़्तार है, चाहे वो शाह महमूद कुरैशी है, चाहे इमरान खान है, XYZ कोई मुलजिम है, जब वो हिरासत में है तो उसके ख़िलाफ़ जितने मुकदमात दर्ज हैं मुख्तलिफ़ इदारों में, मुख्तलिफ़ प्रोविंशल में, मुख्तलिफ़ सूबों में भी हो सकते हैं,
تو ان کو چاہیے کہ ان کو حراست میں لیں, اپنے اپنے مقدمات کو یکسو کریں, ان کی انویسٹیگیشن کریں, مکمل کریں, فائل کریں. اب ایسا تو نہیں ہونا چاہیے, نہ اس سے پہلے کبھی ہوتا ہے کہ جب ملزم رہا ہو جائے تو آپ کو یاد آ جائے اچھا میرا بھی ایک کیس ہے, میں نے بھی انویسٹیگیٹ, اس کو میں جیل کے گیٹ سے گرفتار کر لوں, یا جبکہ پورا پاکستان آپ کو دیکھ رہا ہو. جی, یا گھر جانے سے پہلے گھر گرفتار کر لوں, گھر میں داخل ہونے کے دوران کر لوں, تو آپ کو 6 ماہ بعد یاد آیا کہ ایک مقدمہ اور بھی درج ہے اس کے اوپر ہم گرفتار, 6 ماہ آپ سوئے ہوئے تھے. یہ ایک سادہ سا سوال کریٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا, سادہ سا سوال کریٹ ہوتا ہے. دوسرے سوال پر آتے ہیں پروگرام کے اختتام کی طرف. یاسین حق صاحب, کاغذات نامزدگی کا بھی سلسلہ جو ہے وہ جاری و ساری ہے, اسکروٹنی کا عمل چل رہا ہے, اس میں کیا پیش رفت ہوئی ہے؟ جی, آج سے چند ماہ پہلے ہمارے جو سیاستدان تھے مسلم لیگ نون کے اور پیپلز پارٹی کے, پی ڈی ایم کے, وہ بڑے بلند و بانگ دعوے کرتے ہوئے نظر آئے تھے کہ آئندہ انتخابات میں بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان نہیں ہوگا, عمران خان نہیں ہوں گے, تحریک انصاف کہیں نظر نہیں آئے گی, یہ تتر بتر ہو جائیں گے. تحریک انصاف اگر ہوگی, بلے کا نشان ہوگا بھی صحیح بیلٹ پیپر, تو ان کو امیدوار نہیں ملیں گے. تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اس مرتبہ تحریک انصاف نے قومی اسمبلی کے جو انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں وہ 2434 ہیں. 2434 کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ داخل کرائے گئے ہیں ریٹرننگ افسران کو. تو یہ ایک سب سے بڑا فگر ہے. اتنے زیادہ فگر نہ نون لیگ کے پاس ہے, نہ نہ پیپلز پارٹی کے, نہ پی ڈی ایم کی کسی بھی حمایتی جماعت کے پاس ہے. جبکہ پاکستان کا ایک حلقہ ایسا بھی ہے قومی اسمبلی کا جس میں ایک ہی قومی اسمبلی کے حلقے میں 34 کاغذات نامزدگی جمع کروائے گئے ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے. تو یہ ان اداروں کی ناکامی ہے جنہوں اور ان سیاسی جماعتوں کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے جنہوں نے بلند و بانگ دعوے کیے تھے کہ ہم پی ٹی آئی کو نہیں آنے دیں گے, کاغذات نامزدگی جمع لیں گے, یا ان کے امیدوار سامنے نہیں آئیں گے, امیدوار ملیں گے نہیں. دیکھیں, امیدواروں نے کسی بھی جماعت سے زیادہ کاغذات نامزدگی داخل کر کے پروف کیا ہے کہ وہ لوگ عوام میں موجود ہیں اور متحرک ہیں, سیاسی طور پر اپنی کوششیں کر رہے ہیں اور عملی طور پہ کر رہے ہیں, باتوں پہ نہیں. ٹھیک ہو گیا. یاسین حق صاحب, جیسے آپ نے بتایا کہ 2434 امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی حاصل کر لی ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی مسلم لیگ نون کمپین کوئی خاص کرتی نظر نہیں آ رہی, لیکن وہ پھر بھی پرعزم ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف ہوں گے. دیکھیں, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون کچھ خوف کا شکار ہے یا کچھ تحفظات کا شکار ہے. وہ دیکھ رہے ہیں کہ شاید جو لوگ ان کو کمٹمنٹ کر کے جن کمٹمنٹس پہ لائے تھے, مسلم لیگ نون بڑی باریک بینی سے دیکھ رہی ہے کہ ان کمٹمنٹس پر کہیں جو ہے نا وہ عمل درآمد فلفل طرح نہیں ہو پا رہا, وہ پوری کمٹمنٹ نہیں کی جا رہی. ہو سکتا ہے مسلم لیگ نون اس عام انتخابات کا بائیکاٹ کر جائے, کیونکہ وہ کمٹمنٹس میں سے 2 فلفل تو ابھی ختم ہو چکی ہیں. بیلٹ پیپر بلے کا نشان نہیں ہوگا, وہ بھی ہو سکتی ہے, وہ آ گیا ہے. عمران خان کی رہائی بھی متوقع ہے, وہ کسی بھی ٹائم رہا ہو سکتے ہیں. تو ہو سکتا ہے مسلم لیگ نون اس سے انحراف کرے, مسلم لیگ نون بائیکاٹ کی طرف چلی جائے اور انتخابات کا بائیکاٹ کر دے. ٹھیک ہو گیا. ایک میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ آج سے چند ماہ پہلے رانا ثناء اللہ مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما ہیں, انہوں نے ایک بیان دیا تھا کہ مسلم لیگ نون 150+ سیٹیں جو ہے قومی اسمبلی کی عام انتخابات میں لے گی 2024 میں. تو ابھی رانا ثناء اللہ ہی اپنے بیان سے تھوڑا سا واپس آ گئے. انہوں نے 150 کی بجائے ابھی کل کے جاری ہونے والے بیان میں کہا کہ مسلم لیگ نون 100 سے زائد 100+ سیٹیں لے گی. پہلے انہوں نے 150 سیٹیں کہا تھا, اب 100+ سیٹیں کہا ہے. تو وہ رانا ثناء اللہ نے اپنی سیٹیں خود کم کی ہیں, کیوں کی ہیں اس بیان میں, کس وجہ سے کم بتائی ہیں, یہ وہی بہتر بتا سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. رانا ثناء اللہ صاحب نے پچھلے الیکشن میں بھی یہی بیان دیا تھا کہ انہوں نے سیٹس نکال لینی ہے, لیکن پھر بھی آپ کے سامنے تھے معاملات. یہاں ایک بات اور بھی قابل ذکر ہے کہ ملتان کے حلقہ 149 میں جہانگیر ترین اور عامر ڈوگر مد مقابل آ گئے ہیں. جہانگیر ترین اور عامر ڈوگر کے کاغذات نامزدگی پر اعتراضات کے لیے ایک شہری کی درخواست پر جو ریٹرننگ افسران ہیں انہوں نے ان دونوں پارٹیز کو آج طلب کر لیا ہے, اور جو اعتراضات ہیں ان دور کرنے کے حوالے سے اس پر بات چیت اور انویسٹیگیشن کی جائے گی. تو آپ کو کیا لگتا ہے جہانگیر ترین صاحب ووٹ بینک بنا سکیں گے؟ دیکھیں, یہ جہانگیر ترین صاحب کا حلقہ نہیں ہے. جہانگیر ترین, میں نے اس سے قبل بھی بتایا تھا, جہانگیر ترین صاحب یہ غلط ڈیسیژن لے رہے ہیں. جنہوں نے بھی ان کو یہ مشورہ دیا وہ غلط ہے. ان کو ملتان سے خاص طور پہ NA 149 سے الیکشن لڑنا کسی بھی طرح سے سود مند نہیں ہوگا. سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں وہ آ تو گئے ہیں, لیکن ان کے مقابلے میں شیخ طارق رشید وہ اپنا اگر کینڈیڈیٹ نہیں بھی لاتے نون لیگ کی احکامات کی روشنی میں, تو عامر ڈوگر سے میرا نہیں خیال جہانگیر ترین صاحب جیت پائیں گے.
ٹھیک ہو گیا. اب مسلم لیگ نون اپنی سرگرم ہو گئی ہے. کمپین کے بغیر ہی وہ وزیر اعظم نواز شریف کو دیکھ رہے ہیں. اب دیکھنا یہ کہ الیکشن کے بعد کیا نتائج آتے ہیں. ناظرین باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے سی نیوز. کوئی بھی صحافتی برادری یا سیاسی شخصیت میں سے کوئی بھی اپنا موقف دینا چاہتا ہے تو سی نیوز کے پلیٹ فارم ان کے لیے کھلے میں حاضر ہیں, اپنا موقف دے سکتے ہیں. باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے سی نیوز. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ. رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے اور کبھی کبھی رزاق رزق کی تقسیم کا اعزاز ان لوگوں کو بھی عطا فرما دیتا ہے کہ جو حالات کی کڑی دھوپ میں شجرے سایہ دار ہوتے ہیں. ملتان میں سلطان فاؤنڈیشن کی جانب سے مختلف مقامات پر سینکڑوں افراد کے لیے سلطان دسترخوان سجایا جاتا ہے. ہر انسان سلطان دسترخوان کا مہمان بنتا ہے. بلا شبہ سلطان فاؤنڈیشن انسانیت کا قابل فخر سرمایہ ہے اور بھلے ہی ایسے ادارے ہوں یا افراد، وہ غربت و افلاس کے سلگتے صحرا میں احساس کی چھتریاں بنتے ہیں.